بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر إلى الذين يزعمون أنهم آمنوا بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك يريدون أن يتحاكموا إلى الطاغوت وقد أمروا أن يكفروا به ويريد الشيطان أن يضلهم ضلالا بعيدا. وإذا قيل لهم تعالوا إلى ما أنزل الله وإلى الرسول رأيت المنافقين يصدون عنك صدودا فكيف إذا أصابتهم مصيبة بما قدمت أيديهم ثم جاءوك يحلفون بالله إن أردنا إلا إحسانا وتوفيقا. أولئك الذين يعلم الله ما في قلوبهم فأعرض عنهم وعظهم وقل لهم في أنفسهم قولا بليغا. وما أرسلنا من رسول إلا ليطاع بإذن الله ولو أنهم إذ ظلموا أنفسهم جاءوك فاستغفروا الله واستغفر لهم الرسول لوجدوا الله توابا رحيما. فلا وربك لا يؤمنون حتى يحكموك فيما شجر بينهم ثم لا يجدوا في أنفسهم حرجا مما قضيت ويسلموا تسليما. ملك میں جو ایک واقعہ رونما ہوا ہے کہ ایک شخص جو دنیا کے اعتبار سے ایک حساس اور بڑے منصب پر فائز تھا اور وہ شریعت کے بارے میں اور شریعت کے داعی اعظم سید الاولین والآخرین خاتم الرسل والنبیین نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی عزت اور ناموس کے سلسلے میں جو اچھے حکمرانوں نے ایک دفاعی قانون پاس کیا تھا اس قانون کو یا اس کے نفاذ کو وہ شخص اچھی نگاہ سے نہیں دیکھتا تھا اور جب موقع ملا تو اس کو اچھے الفاظ سے بھی یاد نہیں کرتا تھا اور اس کے خلاف عملی اقدامات کرتا تھا. اس سلسلے میں ایک مومن کی غیرت ایمانی نے یہ برداشت نہیں کیا اور اس نے اس کو اپنے انجام تک پہنچایا. اس بارے میں چند گزارشات کرنی ہے. ظاہر ہے ہماری گزارشات تو قرآن کریم سنت نبوی احادیث مبارکہ اور فقہ کے جو احکام ہیں اسلام کے جو ضابطے اور قاعدے ہیں اس کی روشنی میں ہیں. ہم دوسری فضاؤں سے زیادہ سروکار نہیں رکھتے. اس سلسلے میں بہت سارے مضامین ذہن میں آتے رہے دن بھر اس خیال سے کہ رات کو بیان کی نشست ہے اور اہم مہم قریب ترین مسئلہ یہ پیش آیا ہے. ضرورت بھی ہے بیان کرنے کی اور بہت سارے مسلمانوں کو سمجھنا بھی ہے اور اس سلسلے میں شرعی رہنمائی بہت ضروری ہے. تو بہت سارے مقامات قرآن شریف کے اور احادیث کے ذہن میں آئے. نماز کے دوران میں نے سورہ مدثر پڑھی, مغرب میں شروع کی تھی اور عشاء میں بھی اس کے کچھ حصے پڑھے. اس میں بھی ولید ابن مغیرہ ایک شخص کی سخت سزا ذکر ہوئی ہے جو قرآن شریف اور پیغمبر اسلام کے بارے میں نازیبا کلمات کہتا تھا. پھر یہ بات بھی ذہن نشین رہی اور بیان کرنے کی تھی کہ آپ نے 13 سال مکہ مکرمہ میں وحی آنے کے باوجود صبر و استقامت کا دامن تھامے رہے اور لوگ کتنے خراب تھے کہ وہ اپنی لڑکیوں کو زندہ زمین میں دفن کرتے تھے, پانی کی جگہ شراب پیتے تھے, تجارت کو بزدلی سمجھتے تھے اور لوٹ کسوٹ کو مردانہ غیرت سمجھتے تھے.
اور کعبے کا طواف یا صلات نماز وہاں کپڑے اتار کر برہن وجود ہو کر کرتے تھے، اور کعبہ شریف میں وہ اللہ کی عظمت، بڑائی یا جلالت کی جگہ 360 بتوں کو نصب کر چکے تھے. آپ اس ماحول میں رہ نہیں سکتے تھے. آپ ایک 3 میل کے مسافت پر ایک پہاڑ ہے، اس کو جبل حرا کہتے ہیں. اتفاق سے وہاں ایک غار سا ہے قدیم زمانے سے، دور سے ایسا لگتا ہے پتھروں کا بنا ہوا کمرہ ہے. قدرتی اللہ نے ایسا غار کا بالائی حصہ بنایا ہے. آپ اس میں عبادت کرتے تھے اور اللہ نے آپ کے پاس وحی بھیجی، وحی آئی، قرآن نازل ہونے لگا، 86 سورتیں نازل ہو گئی مکہ مکرمہ 13 سال میں، کیونکہ مدینہ منورہ میں پہلی سورت جو نازل ہوئی وہ سورہ بقرہ ہے اور اس کا نمبر 87، تو واضح ہے کہ 86 سورتیں 114 میں سے بڑی بڑی. وہ مکہ مکرمہ میں نازل ہوئی ہے. اور آپ کے صحابہ کتنی تکلیفیں سہتے تھے، برداشت کرتے تھے اس مقصد کے لیے کہ یہ لوگ ایمان لے آئے، انہیں ہدایت ملنا آسان ہو جائے. مدینہ منورہ آپ تشریف لے گئے مکہ چھوڑ کر، یہ اچھے دنوں کے لیے تو نہیں گئے تھے، آپ پریشان تھے بہت زیادہ. قرآن اس کا ایک نقشہ پیش کرتا ہے، اسے سن لو کیا کہتا ہے. آئے قرآن قربان جاؤ. بس جب نقشہ پیش کرتا ہے پورا ماحول کو سامنے کھڑا کر دیتا ہے. وَإِذْ يَمْكُرُ بِكَ الَّذِينَ كَفَرُوا، یاد ہے ہم کو جب یہاں کے کافر آپ کے خلاف سازشیں کر رہے تھے. لِيُثْبِتُوكَ، کہ آپ کو پان لے، جکڑ لے. او یخرجوک، یا یہاں سے نکالے. او یقتلوک، یا آپ کو قتل کرے. ویمکرون ویمکر اللہ، یہ بھی سازش کر رہے تھے اور اللہ بھی اپنی حکمت اور تدبیر فرما رہے تھے. واللہ خیر الماکرین، اللہ جو کرتے ہیں فیصلے اور تدبیر وہی چلیں گے. یہ کیا چیز ہے؟ توبہ توبہ. وَإِذَا تُتْلَى عَلَيْهِمْ آيَاتُنَا، جب آپ قرآن پڑھ کے سناتے، قَالُوا قَدْ سَمِعْنَا، ہم نے سن لیا. لَوْ نَشَاءُ لَقُلْنَا مِثْلَ هَذَا، ہم بھی ایسا بنا سکتے ہیں. اِنْ هَذَا إِلَّا أَسَاطِيرُ الْأَوَّلِينَ، یہ تو پرانے زمانے کے گئے گزرے گسٹے پسٹے قصے. مَعَاذَ اللَّهُ وَأَسْتَغْفِرُ اللَّهُ، ان کی بد اخلاقیاں بد نظمیاں اللہ بیان کر رہا ہے. پیغمبر کس ماحول میں رہے؟ وہی لوگ ہیں. وَإِذْ قَالُوا اللَّهُمَّ إِنْ كَانَ هَذَا هُوَ الْحَقُّ فَأَمْطِرْ عَلَيْنَا حِجَارَةً مِّنَ السَّمَاءِ أَوْ ائْتِنَا بِعَذَابٍ أَلِيمٍ. جب بدر کا میدان پیش آیا اور ابو جہل مشرکین کو لے کے نکل رہا تھا تو لوگوں کو متاثر کرنے کے لیے ٹھہرو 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 کعبے کی طرف مڑ گیا، کعبے کا غلاف پکڑا، حجر اسود پہ ہاتھ رکھا اور پھر کہنے لگا، خدایا اگر یہ کوئی دین ہے جسے محمد بیان کر رہا ہے، ہمیں تباہ و برباد کر رہے ہیں، ہم ایسی زندگی نہیں گزارنا چاہتے. کتنے سخت کافر تھے، کتنے لعین کافر ہیں. معاویہ نے قوم سبا کے ایک شخص کو دیکھا، ملاقات کے لیے آیا حضرت معاویہ رضی اللہ عنہ کی خلافت میں. ملنے آیا آدمی، کہاں کے ہو؟ قوم سبا کے، جہاں کی ملکہ سبا بلقیس حکومت کرتی. تو معاویہ رضی اللہ عنہ نے کہا، تم میں کوئی مرد نہیں تھا؟ سب مل کر کے ایک عورت کے پیچھے چلنے لگے. اس نے کہا، امیر المومنین شودوں کی اکثریت ہوتی ہے، ہمیشہ فضول لوگ زیادہ ہوتے ہیں. یہ آپ کے مکے کے سردار جو بدر جا رہے تھے، اب قرآن نقشہ پیش کرتا ہے
क्या अजीब नक्शा है। ये कहने की बात थी कि अगर ये दीन बरहा के तौर पर पत्थर बरसा या हमें मार दे, कहना ये चाहिए था कि खुदाया अगर ये दीन बरहा के तो हमें ईमान दे दे। तो शोधे तो हर जमाने में होते हैं। महावीर रजी अल्लाह ने मुस्कुराए, तफसीर मदारिक में इन आयात के जेल में ये वाक़े मनकूल है। आहा, कुरान एक बात और करता है, वमा कान अल्लाह लियुअज़्ज़िबहुम, ये तो पिटाई के पहले से लाएंगे, ऐसा अजाब आ जाएगा कि सातवीं जमीन तक धंस जाएंगे। लेकिन हजरत आप रहमतों के पैगम्बर तशरीफ फरमाए और मेरा अहद पैमान है कि जिस सरजमीन पर आपका वजूद मुख्तनम हो वहां मुहित अजाब सबको बर्बाद करने वाला नहीं आएगा। वमा कान अल्लाह मुअज़्ज़िबहुम वहुम यस्तग़फिरून, और ये लोग कुछ इस्तग़फार भी कर रहे हैं। तौबा तौबा, ये नक्शे जो कुरान पेश करते हैं कैसे नाकारा लोग हैं और पैगम्बर बर्दाश्त कर रहे हैं, मदीना मुनव्वरा तशरीफ ले गए, वहां भी आप अमन से नहीं दे रहे थे। वक़द मकरू मकरहुम व इंदल्लाहि मकरहुम व इन काना मकरहुम लितज़ूल मिन्हुल जिबाल, ऐसी साजिशें बरपा की कि पैगम्बर आपकी जगह कोई और होता मकाम मरतबा छोड़ के भाग जाता। लेकिन हजरत आपका मकाम बहुत बड़ा है, पहाड़ से बढ़कर है, पहाड़ के खिलाफ साजिश हो जाती है तो वो गरीब सुरंग दे देता है, उसके सीने से गाड़ी और रेलगाड़ी गुजरते हैं। लेकिन हक पर डटने वाले मुसलमान उलमा गैरती और बहादुर कौम वो हक से पीछे नहीं हटते। हाय हाय हाय, जब आप मदीना मुनव्वरा पहुंचे और मदीना मुनव्वरा का माहौल साजगार हुआ और मक्का मुकर्रमा भी अल्लाह ताला ने फतह करके दे दिया, कुछ लोग ऐसे थे कि जो बहुत ज्यादा सताते थे पैगम्बर को और मुसलमानों, उनमें दो आदमी सिर्फ फहरिस्त थे, एक का नाम काब इब्न अशरफ है, यहूद का सरदार था, बहुत बड़ा शायर था, अशार के जरिए मुशरिकीन को उभारता था कि नबी को और मुसलमानों को चलने न दे, मारे इन्हें मदीने में भी जाकर छोड़े थे। और दूसरा एक ताजिर था शाम का, अबू राफे नाम था, लेकिन वो मदीने के करीब आबाद हुआ था और वो पैसा दौलत खर्च करता था पैगम्बर इस्लाम के खिलाफ, इस्लाम के खिलाफ, मुसलमानों के खिलाफ। आपने एक मजलिस में कहा कि इनसे मेरी जान कौन छुड़ाएगा। मोहम्मद इब्न मसलमा खड़े हुए और उन्होंने कहा मैं ठीक करा के आता हूं लेकिन मुझे इजाजत होनी चाहिए कोई बात बनाने। आपने फरमाया जो चाहो करो, उसका सर काट के पटाओ। और वो वाकया भी उस तरह फिर पेश आया और ताजर अहल शाम अबू राफी के पीछे अब्दुल्लाह इब्न अतीक रजी अल्लाह अन्हु गए, बड़ी मुश्किलात से गए। तो अंधेरी रात में जब वो मजलिस लगाता था और लोगों को नबी के और सहाबा के खिलाफ उकसाता था कि कल ये साजिश करना हो, कल ये पत्थर गिराना हो, ये रास्ता बर्बाद करना, ऐसे नखरे कराता, उसको वहीं मार दिया। मैंने इन दो वाक्यों को इजमालन सुनाया है, अगर अल्लाह ताला ने तौफीक दी तो कल जुमे में इसकी पूरी तफसील करूंगा। और जो आयत मैंने पढ़ी है ये तर्जुमा और तफसीर करना चाहता हूं, इससे मौजूदा माहौल को ज्यादा रोशनी मिलेगी। ये जो काब इब्न अशरफ यहूदी था इसको लोग बहुत ज्यादा अहमियत देते थे, क्योंकि शायर था, अपने शेर व सफन के जरिए लोगों को मुतासिर करता था। एक वाकया पेश आया मदीना मुनव्वरा में, एक मुसलमान का जो जाहिरन मुसलमान था और हकीकत में मुनाफिक था,
और एक यहूदी का झगड़ा होने लगा। वो कजिया रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह अकदस में अदालत आलिया में पेश किया गया। आपने मुद्दई और मुद्दा आले दोनों की बातें सुनने के बाद फैसला यहूदी के हक में दे दिया कि ये हक पर है और ये मकान, ये जमीन, ये जगह इसकी बनती है। जब बाहर दोनों उठे और चले गए तो उस जाहिरन मुसलमान और हकीकतन मुनाफिक उसने कहा कि मुझे ये फैसला मंजूर नहीं है। और बहाना ये क्या कि रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के आदाब बहुत ज्यादा है, हम आपके सामने खुलकर बात नहीं कर सकते। चले हजरत उमर रजी अल्लाह तआला अन्हु से फैसला कराते हैं। कुरान शरीफ से पता चलता है कि ये मुनाफिक पैगंबर के पास आने के लिए पहले भी तैयार नहीं था और ये बजाय रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के यहूद के सरदार काब इब्न अशरफ से फैसला चाहता था। और यहूदी ने उसको ताना दिया और कहा तुझे शर्म नहीं आती, कलमा पढ़ता है नबी का, मैं आपके नबी को आदिल मुनसिफ जानता हूं, उस जैसे फैसला कोई नहीं कर सकता, आप नहीं आ रहे। बादल नाख्वास्ता पेश हुआ, हजरत ने केस सुना और चूंकि हकीकत यहूदी के हक में थी झगड़े की, आपने उसके हक में फैसला किया। बाहर निकल के कहा देखे हमारे पैगम्बर को अच्छे फैसले नहीं आते और गलत फैसला कर गए। हम आदाब व एहतराम से खुश हुए, चले उमर के पास। मकसद यह था कि उमर तो गुस्सा का आदमी है, जब एक जाहिरन मुसलमान और हकीकतन मुनाफिक उसको देखेंगे और यहूदी महज को देखेंगे, यहूदी के खिलाफ देश में आएंगे। जब यहूदी तंग आया उसने कहा चलो उमर के पास भी चलते। हज़रत उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु का घर जरा फासले पर था, ये दोनों वहां पहुंच गए, कहा हमारे दरमियान कज़िया है और वो काफी वक्त से हम परेशान हैं, आपसे फैसला कराने आए हैं। हज़रत उमर ने कहा बहुत अच्छा। दरमियान में यहूदी ने कहा वक़द क़ज़ा बैनना रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये फैसला आपके पैगंबर एक दफा कर चुके, ये मानता नहीं। हज़रत उमर ने कहा बैठो मैं अभी आया। घर गए और एक तेज तलवार ले आए और आते कहा कौन नहीं मानता है, उसने कहा मुझे मंजूर नहीं है, आपने अच्छा फैसला नहीं किया, आपने उसकी गर्दन काटी और दूर पटक दी और फरमाया मन लम यर्दा बिकज़ाए मुहम्मदिन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फउमर यक्ज़ी लहू हाकज़ा। तफसीर मरज़री कुर्तुबी मदारिक अस्सिराजुल मुनीर, जो पैगंबर का फैसला न माने और उस पर रजामंद न हो, उमर उसका फैसला इस तरह करेगा। अब उसके लोगों ने शोर हंगामा मचाया, भी शोर हंगामे वाले हैं, शर्म तुमको मगर नहीं आती, तुमने ऐसे आदमी को बर्दाश्त क्यों किया, अपनी जमात में क्यों रखा है, मुसलमानों कहते हैं अहम ओहदे पर क्यों बिठाया था, इतने दिनों और महीनों से ऐसी नासूरी बातें करता था, यहां तक कि उसके मुलाजिमीन और नौकरों तक को ईमान का जोश आया। तो उन्होंने भी शोर मचाया, अभी मैं तर्जुमा करूंगा आप देखें क्या शोर मचाया। और उन्होंने कहा नहीं, हमारे आदमी तो बात वाजे करना चाहते थे और वो कोई सूरत दरमियान की चाहते थे, ये नहीं कि उसके हक में फैसला हो जाए। अब बस उमर का तो काम ही लोगों को कत्ल करना है, ये तो इसे आज कह रहे हैं ना कि उसका जहन किसने बनाया, उस ये दहशत कहां से आ गई हो, ये तो एक खतरनाक अंसर पाकिस्तान में है जो जमहूरी कुवतों को डरा रही है। जमहूरी कुवतें कहते हैं लादीन कुवतों को, गुस्ताख और बेअदबों को जमहूर कहते हैं। खैरत का नाम जुनू रख दिया, जुनू का खैरत, जो चाहे आपका हुस्ने करिश्मा साज करे।
ان لوگوں نے جا کے جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں مرافعہ کیا. مرافعہ مانا دوبارہ کیس پیش کرنا, اور حضرت عمر پر دعویٰ کیا قتل کا. آج بھی وہ غریب عدالتوں میں پیش ہو رہا تھا, فقیر ادھر ادھر سے چوم رہے تھے, پھول ڈال رہے تھے. اس میں کیس چلانے کی اور لمبا کرنے کی اور بلی کی شادی بنانے کی ضرورت کیا ہے؟ صاف ستھرا لفظ ہے, مذہب آپ سب کا ایک ہے. ہاں, حضرت صلی اللہ علیہ وسلم سب کے پیغمبر ہیں, اور اس سے زیادتی ہوئی ہے اور سزا اس کو مل گئی. آپ اسے کہیں کہ بیٹے یہ انعام لو, جو بھی آئندہ کوئی نبی اور قرآن سنت فقہ اور بزرگوں کی توہین کرے اسی طریقے سے اس کو چاپک دست کراؤ. کس اخلاص ہے اس میں, کون سے کیسز ہیں اور پارٹی بازی اور مقدمات ہیں, یہ سب ان کے لیے مہنگا پڑے گا. وہی منگ خاور کنا خاور بیاستا پخنا, یہ جو اس کو کورے دیں گے اور کھوج لگائیں گے اتنا ہی ڈوبتے جائیں گے. کیونکہ مسلمان صرف وہ ایک تو نہیں ہے, سارا ملک مسلمان ہوگا, اور نبی کی غیرت اور حرمت اس ایک کے لیے نہیں. یہاں تک کہ وہ عورت نے جس نے بل پیش کیا اس نے کہا میں بھی جان کٹا دوں گی. اس نے کہا میں بھی نام اسے رسالت پہ جان کٹا دوں گی, وہ تو میں نے ویسے ہی دے دیا تھا. تو یہ لوگ بھی پیغمبر کی خدمت میں آئے, اور پیغمبر اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کو واقعہ عجیب رنگ میں پیش کیا, ایسا جیسے حضرت عمر ایک بہت بڑے دہشت اور وحشت کے آدمی ہو. ترمذی میں ہے, آپ نے جب یہ باتیں ان کی سنی تو یہاں تک کہا ما کنت ظننت ان عمر یجترئ ولا قتل مسلم, میں تو سوچ بھی نہیں سکتا تھا کہ عمر ایسی مار پٹائیاں کر رہا ہے. پکڑو لاؤ, یہ کہاں ہے, کیسے آدمی کو مارا ہے؟ کیونکہ آپ غیب دان نہیں تھے, عالم الغیب صرف اللہ ہے. آپ کی خدمت میں صحابہ آئے کہ کوئی آپ سے فیصلہ کرانے آیا تھا اور آپ نے مار ڈالا اور آپ کے خلاف مقدمہ ہوا ہے. آئیے تفسیر مزدری میں ایک حضرت عمر نے آسمان کو دیکھا کہ آپ کو سب پتا ہے, اپنے نبی کو آپ آگاہ کریں. حضرت عمر کی تشریف آوری سے پہلے جبریل آئے اور یہ آیات لائے اور کہا کہ آسمانوں میں عمر کا نام آج سے فاروق رکھا گیا, حق اور باطل کے درمیان فرق کرنے والا. لا الہ الا اللہ, حکومت کی بھی بلا اسی میں ہے کہ سدھرے اور نیک بنے اور توبہ استغفار کرے اور اپنے ناکردنیوں پر قوم سے امت سے معافی مانگے. ہم ان کی وجہ سے سب پیش آئے, آپ کا آدمی ہے اور وہ ایسا بے ڈھنگا نکلا ہے. الم تر الى الذين يزعمون انهم امنوا بما انزل اليك وما انزل من قبلك. یہ عجیب بات, آپ نے دیکھا ان لوگوں کو جو دعویٰ کرتے ہیں کہ وہ ایمان لائے ہیں آپ پر اور جو وہی آپ سے پہلے ہیں. یہ بھی مسلمان ہیں, ہم بھی ان کو غیر مسلم تو نہیں کہتے, کم عقل کہتے ہیں, لیکن غیر مسلم تو ایسا نہیں کہہ سکتے. جو لوگ طرفداری کر رہے ہیں ان کی بات کر رہا ہوں, جو مارا گیا وہ تو وہی تھا جو علماء نے کہا ہے. یریدون ان یتحاکموا الی الطاغوت, یہ چاہتے ہیں کہ فیصلے کرائے سرکشوں سے. وہ جو اس نے کعب بن اشرف سے فیصلہ کرنا چاہتا شروع شروع میں. وقد امروا ان یکفروا بہ, اور انہیں تاکید کی گئی کہ یہ غلط لوگوں سے فیصلے نہ کرائے. فیصلہ تو اسلام کا فیصلہ ہے, فیصلہ تو پیغمبر کا فیصلہ فیصلہ ہے, فیصلہ تو حضرت عمر کا فیصلہ ہے. تب دو ٹوک. وَيُرِيدُ الشَّيْطَانُ أَن يُضِلَّهُمْ ضَلَالًا بَعِيدًا, اور چاہتا ہے شیطان کہ بھٹکا دے ان کو, بھٹکاوے دور میں ڈال کر. ایک قریب بھٹکتا ہے کہ واپس آ جاتا ہے. بہت سارے لوگ ان میں جنہوں نے کہا بہت بری بات ہے, ہمارے آدمی نے ایسا کیوں کیا, ہمارے اتنے بڑے عہدے پر بیٹھا ہوا آدمی اتنا غیر ذمہ دارانہ بیانات. توبہ توبہ حرمت رسول,
کے قانون کو میں اپنے جوتے کے نوک پر پٹخ دوں گا. یہاں تک الفاظ آئے. توبہ توبہ. تف ہے چرخ گردو تف. یہ کوئی الفاظ ہے؟ کوئی زندگی؟ وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ تَعَالَوْا إِلَى مَا أَنزَلَ اللَّهُ وَإِلَى الرَّسُولِ. اور جب ان کو کہا جاتا ہے کہ آئیے اس فیصلے کی طرف جو اللہ نے کیا اور پیغمبر کی طرف آؤ. رأيت المنافقين, آپ دیکھیں گے ان ڈلملوں کو. يصدون عنك صدودا, ہٹیں گے آپ سے بھی ہٹ کر. اب یہ علماء کے خلاف جنازہ نہیں پڑھا ہے مولویوں نے. مولویوں کو اپنی خیر کی بھی ضرورت ہے. وہ مولوی بھی تو کافر ہو سکتے ہیں اگر غلط کام کریں. ان کا تو جلدی ایمان چلا جائے گا. عوام میں تو کچھ گنجائش ہے کہ شاید کسی کا جہل کہیں عذر ہو, لیکن علم کے ہوتے ہوئے اتنا بڑا قانون شکن فیل کرنا معمولی بات تو نہیں. ہمارے ایک ساتھی تھا, وہ فوج میں آرمی میں امام تھا. وہ بڑا اچانک آیا مجھے, کہتا ہے ایک بیچی والی امامت تلاش کر. میں نے کہا فوج میں تو تھے. اور چپا کر دیا اس. میں نے کہا خیریت؟ کہا سیاچن میں کوئی مرا تھا فوجی. مجھے کہا جنازہ پڑا ہو. میں آگے, میں نے کہا لاش کہاں ہے؟ لاش تو وہاں ہے. تو کہا, میں نے کہا غائبانہ جنازہ نہیں ہوتا. کیوں نہیں ہوتا؟ میں عالمگیری کی پہلی جلد کتاب الجنائز ساتھ لایا. کہ میں نے کہا تم جیسے آرمی والوں سے بہت زیادہ بڑا بادشاہ عالمگیر 500 علماء نے مل کے لکھا ہے لا تصح ولا غائبن, غائبانہ جنازہ جائز نہیں ہے. تو آرمی کے افسر نے آ کے کہا کہ آئی ایم آرڈر ٹو یو. اس نے کہا آپ کے آرڈر سے کیا ہوگا؟ جنازہ کتاب میں لکھا ہے کہ نہیں ہوتا ہے؟ آپ کوئی کتاب ہے کیا؟ اس نے کہا آپ کی نوکری ختم ہو جائے. کہا بستر دیکھو ساتھ رکھا ہوا ہے, لایا ہوں. بیگ ویگ کپڑے اٹھا کے لایا ہوں. میں نے واپس کمرے میں نہیں جانا ہے, مگر مسئلے پر غیرت کروں گا. میں نے اس کو کہا یہ محراب اور ممبر آپ کے لیے. آیا الکول. میں نے کہا آرمی میں کتنی تنخواہ ہے؟ اس نے کہا آج تک وہ جاری ہے الحمدللہ. ایک غیرتی پیچھے بیٹھا تھا, وہ ہاتھ اٹھایا. کہا حضرت حضرت ہم غلام بیٹھے ہیں, آج تک جاری ہے الحمدللہ. مسئلے پر غیرت, سنت پر غیرت. حضرت عمر رضی اللہ عنہ جو تشریف لے گئے تھے مصر, اور شاہی دعوت تھی بہت بڑی, اور اس میں آپ کے ہاتھ سے نوالہ گر گیا. آپ نے بڑی تکلیف سے اٹھایا. تو گورنر نے ایسا سے کہا کہ ان الاحاجم یعیبون ھذا, حجم میں گری ہوئی چیز دوبارہ اٹھانا بری سمجھی جاتی. آپ نے وہ اٹھایا, اٹھا کے رکھا, اور ایک ٹنڈی آہ بری اور فرمایا حل تدری اذا سقطت اللقمہ فرفعها سنت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. گری ہوئی چیز کو اٹھانا ہمارے نبی کی سنت ہے, تمہیں پتا ہے؟ اس نے کہا مجھے پتا ہے. کہ پھر تم عجمیوں سے ڈرتے ہو اور سنت چھوڑتے ہو. اتروں کو سنت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لہؤلاء الحمقاء, یہ جو عیب سمجھتے ہیں یہ کم عقل ہے. ہم پیغمبرانہ سنت کو ان کے لیے چھوڑیں گے, ان کو تو سنت تعلیم کریں گے. اور مدینہ منورہ جا کے عمر بن العاص کو معذور کرنے کے احکامات بھیجے. آپ لوگوں سے متاثر ہو رہے ہیں, آپ اسلام پر جذبہ اور غیرت نہیں دکھاتے. اللہ. اور جب ان سے کہا جاتا ہے کہ آئیے ان احکام کی طرف جو اللہ نے نازل فرمائے, وہ پیغمبر کی حرمت, ان کی عزت, ان کی جاؤ حشمت, ان کی تعظیم اور تکریم قرآن میں منصوص تھی. وَإِلَى الرَّسُولِ, و حضرت کی طرف آؤ. رأيت المنافقين, آپ دیکھیں گے منافقوں کو. يصدون عنك صدودا, ہٹ کریں گے آپ سے ہٹ ہٹ کر. فَكَيْفَ إِذَا أَصَابَتْهُمْ مُصِيبَةٌ, کیا حال ہوگا جب آن پڑتی ہے ان پر مصیبت.
मारा गया ना आदमी उनका। बीमा कदम तय दी है बस सबब उन आमाल के जो आगे भेजा थे इन्होंने। तुम मचाऊ का फिर आपके पास आते हैं या लिखू न बिल्लाई कसम खाते अल्लाह की इन अरद ना अल्लाह अख्सा नहीं देखे। उनके लोग आए शोर शराबा सियासत करने वाले, सियासी शोर शराबा करने वाले। फिर आते हैं आपके पास उनके लोग कसम खाते हैं खुदा की और कहते हैं नहीं था इरादा मगर नरमी पैदा करने का और मुआफकत पैदा करने का। उलाइक अल्लज़ीना यही वो लोग हैं यालमुल्लाहु मा फी कुलूबिहिम जानते हैं अल्लाह इनके दिलों का हाल। फ़अरिज़ अन्हुम छोड़े इन्हें वाइज़ुहुम और बयान फरमाएं। वकुल लहुम फी अन्फुसिहिम कौलम बलीगा और जवाब दे इनको इनके बारे में दो टोक कि उमर ने फैसला सही किया है, ओ जवान ने भी बेहतरीन काम किया है। उम्मत याद रखेगी उसको इंशाअल्लाह, पूरी उम्मत की तरफ से फर्जियत अदा फरमाई। वमा अरसलना मिर रसूलिन और हमने नहीं भेजा कोई पैगंबर इल्ला लियुत्वा बिइज़्निल्लाह मगर इसलिए कि उनकी इताअत की जाए, ये अल्लाह का फैसला है। अब जिसकी इताअत होती है उसका तो एहतराम किया जाता है, जिसके कहने के मुताबिक जिंदगी बनानी है, जिनके अफाल की रोशनी में जिंदगी बसर करनी है, जिनके कहने से जो काम पसंदीदा है वो करने हैं और जिन कामों से आपने मना फरमाया है उनसे रुकना है, जिंदगी पर परहेज करनी है, ऐसी मुकद्दस हस्ती की शान में कोई नामुनासिब जुमला कहता है तोबा। सुल्तान सलाहुद्दीन यूसुफ इब्ने अय्यूब रहमतुल्लाह अलैह के बारे में इमामुल असर हजरत अकदस मौलाना मोहम्मद अनवर शाह सिब रहमतुल्लाह अलैह ने इकफारुल मुल्हिदीन में लिखा है कि आपके दरबार में शुआरा कलाम पेश कर रहे थे। शुआरा जब कलाम करते हैं तो पता कभी कभी नहीं चलता, आंगा बांगा डांगा लगा लेते। बरेलियों का एक बहुत बड़ा जलसा था ये सामने फेडरल एरिया में, कि एक बड़े आलिम थे मौलाना जो है ना सईद काजमी साहब मुल्तान के, इनके यहां गजाली दौरान राजी जमान बहकी वक्त में सब कुछ थे। तो इनके एक मुकर्रर ने तकरीर में कहा मेराज बयान करते करते कि हजरत जब पेश हुए तो अल्लाह ताला झुक के मिले और बेहिजाब होके मिले और पर्दे हटाए। मैं पीछे बैठा था उस जमाने में, सुनता था इनकी तकरीर क्यों ताकि हम जवाब दे सकें। मैं बड़ी हैरत करता था कि काजमी साहब इतने बड़े आलिम हैं, उनके स्टेज पर होते हुए ये बातें हो रही। यकीन कर ले दो तीन मिनट नहीं गुजरे थे कि उन्होंने एकदम कहा कि कल मैं दोबारा पढ़ ले, मैं भी पढ़ता हूं और बाद में निकाह भी करा ले। ये तुमने क्या अल्फाज कह दिए, कोई अल्फाज है जो कह रहे हैं आप? तो कभी कभी अहले बातिल से भी हक गोई हो जाती है। और शुअरा का तो कोई मजहब होता नहीं है, ये तो अगर पाबंद है तो इनसे बेहतरीन इंसान नहीं है, और अगर ये पाबंदी दीन की ना करें तो इनकी भी खैर नहीं है। ये एक जगह है पंजाब में हवेली लखा, हवेली लक्का एक जगह है, वहां एक दोस्त उसने बुलाया हमें तकरीर के से पहले, यहां तकरीर से पहले आशिक रसूल आ रहे, आशिक रसूल आ रहे, वो आशिक रसूल आ रहे। आशिक रसूल जो उठा इस शान से जैसे गीदड़ों ने उसका चेहरा चाटा हो, चट्टा चट्टा ला तराफी आए वजह वाला आमता। मैंने कहा और हवेली लक्के वालों तुम पर कहरा आसमान से आग बरस जाएगी, इसको आशिक रसूल को जब फांसे के महाज को कुछ बुरी नात बन नात वात हम न इसकी सुनते न गुलनार बेगम की सुनते, पहले इसको मुसलमान होना है। तो मुशरिकीन जो हाजियों को पानी पिलाते थे और बैतुल्लाह की तामीर करते थे, कुरान ने उनको कहा अजाल तुम सिकायत अल हाज व इमारत अल मस्जिद अल हराम कमन आमन बिल्लाह वलियोमिल आखिर। वहां हाजियों को पानी पिलाना,
اور بیت اللہ کی تعمیر کرنا، یہ تو بات کی بات ہے، ایمان تو لے آؤ پہلے، انسان تو بنو. اللہ، وہ ایک مجھے شاہ صاحب کہتے ہیں اسی بڑے شہر میں بڑا معروف ہے. میں نے کیا معروف ہے؟ عشق رسول. میں نے کہا آج پتہ چل گیا کہ کراچی سے ایک مولوی آئے وہ اس کو فاسق کے محض کہہ رہا ہے. میں نے کہا داڑھی رکھے گا یا نہیں؟ کہا رکھوں گا. میں نے کہا جب یہ داڑھی رکھ لے پھر اس کی ناطے سنو، اس وقت اسٹاپ کر دے اس کو. اب بردار رمضان یا حافظ داڑھی رکھ لیتے ہیں، رمضان سنا پھر کٹوا جاتا. اب لوگ حیران کہ ہم تراوی کیا کریں، قضا کر لو، تھری نماز برباد کر دی تمہارے. ایسے کچے ایمان والے کے پیچھے پڑتے کیوں؟ پاکستان میں وفاظ کی کوئی کمی ہے؟ تو ایک شاعر نے اس وقت شعر پڑھا، ذرا غور کرو، اور شعر یہ ہے: کان مبدأ ھذا الدین من رجل سعى فأصبح يدعى سید الامم. شعر کا ترجمہ یہ ہے کہ پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم بھی ایک عام آدمی تھے، محنت مشقت کر کے بڑے اونچے مقام تک پہنچے. جب یہ شعر پڑھا سلطان صلاح الدین یوسف نے عالموں کی طرح، عالموں نے کہا بالکل غلط، کلمہ کفر، ہمارے نبی محنت مشقت سے نہیں بنے. اللہ فرماتے اللہ نے آپ کو رسالت و نبوت دی، وما کنت ترجو، آپ کو تو امید تک نہیں تھی. وما کنت تدری مل کتاب ولا الایمان ولکن جعلناه نورا نهدی به من نشاء. اس کو زندیق کہتے ہیں جو خیر کا کلمہ شر کے کلمے کے ساتھ ذکر کرتا ہے. یہ کہتا کہ ہمارے پیغمبر کو اللہ نے نبوت دی، ہمارے پیغمبر کو اللہ نے فضل احسان مہربانی توفیق سے مالا مال فرمایا، ہمارے پیغمبر نے عام دنیا تو کیا جمیع انبیاء و مرسلین سے بڑھ کر قربانی دی، میں نے کوئی شک ہی نہیں. اب یہ کہنا کہ نبوت یا رسالت معاذ اللہ کسبی ہے، یعنی محنت مشقت سے ملتی ہے. کوئی اور شخص جو ہے نا 200-300 رکعت پڑھ کر پھر بیٹھ جائے گا کہ اب میرے پاس وہی آنے والی ہے. تو ایک آدمی نے کتاب لکھی ہے، اس کا نام ہے برساتی نبی. 43 آدمیوں نے ایک دن میں نبوت کا دعویٰ کیا تھا. بارش بہت ہو گئی تھی، برسات کا مہینہ تھا، کھانا نہیں مل رہا تھا. کئی آسان والا کام کرتے ہیں، تو خیال ہوا کہ پشاور روڈ بن رہا تھا پنڈی کے ساتھ، پشاور کی طرف پختون کھدائی کر رہے ہیں، یہ ذرا سادے ہوتے ہیں، اگر مان گئے تو مزہ ہو جائے گا. ان کو جا کے کہا کہ ہم سب پیغمبر ہیں. انہوں نے اتنے سارے کہاں کہا نبی تو وہ جو ہمارے آئے ہیں، کیا ان کی نبوت ختم ہو گئی ہے؟ ارے وہ تو بہت بڑے ہیں، چھوٹے ووٹے کے لیے، جو یہاں پنجابی ہے یا ہند کو ہے یا پشتو ہے. اس نے کہا ٹھہرو. وہ ایک نے بلچی نکالی پدوڑ لا سے اور آبان دیکھو بڑا سب، اور کبھی ایک پلٹ گیا 42 سو سے ہی بھاگ گئے. برساتی نبی، ہمارے ایک ساتھی نے کتاب لکھی، اس کا نام ہے برساتی نبی. یہ برساتیان ہے جو جوش میں آ کے اور نبی کے خلاف، دین کے خلاف ناکارا فضول باتیں کرتے ہیں. تو سلطان صلاح الدین یوسف ابن ایوب رحمت اللہ علیہ نے علماء سے فتویٰ طلب کیا. اکفار الملحدین میں شاہ صاحب نے لکھا ہے تمام علماء نے متفق فتویٰ دیا اور وہ دربار میں قتل کر دیا گیا، کیونکہ حضرت کی توہین و گستاخی تھی کہ آپ محنت مشقت سے نبی بنے. معاذ اللہ واستغفر اللہ. وما ارسلنا من رسول، ہم نے نہیں بھیجا پیغمبر، الا لیطاع باذن اللہ، مگر اس کے لیے لوگ ان کی تابے داری کرے. ولو انہم اذ ظلموا انفسهم جاؤوک، اور اگر انہوں نے بہت گناہ اور ظلم کیا ہو اور آپ کے پاس آ جائے، آپ پر ایمان لے آئے، آپ کی اطاعت کا عہد کرے، آپ کے سامنے توبہ کرے، فاستغفر اللہ، اللہ سے معافی مانگے، واستغفر لهم الرسول، اور پیغمبر بھی ان کے لیے معافی مانگے، لوجد اللہ تواب الرحیم، ضرور پائیں گے اللہ کو توبہ قبول کرنے والا، رحم کرنے والا. دیکھیں توبہ قبول کرنے والا اللہ اور رحم پانے والا اللہ،
یہ تب ہوگا کہ پیغمبر کی اطاعت اور پیغمبر رضامند ہو جائے. فلا و رب کا تیرے رب کی قسم لا یومنون ایمان والے ہے ہی نہیں حتی یحکموا فی ما شجر بینہم یہاں تک کہ آپ کو حکم تسلیم کرے فیصل تمام کاموں میں ثم لا یجدوا فی انفسہم حرجا مما قضیت پھر نہ پائے اپنے دلوں میں تنگی اس فیصلے سے جو آپ نے فرمایا ہو وَيُسَلِّمُ تَسْلِيمًا مان بھی لے دل و جان سے مان کر آپ کی اطاعت آپ کی فرما برداری آپ کی خوشنودی یہ ضروری ہے. آپ کو ہر فیصلے میں حکم اور بڑا ماننا ضروری ہے یعنی آپ کی حدیث اور سنت اور فقہ سے سر مو انحراف جائز نہیں ہے. اور پھر یہ کوئی پریشانی اور مجبوری میں نہیں دل سے اور اس پر ہمیشہ کے لیے رضامند ہو جائے تب ایمان معتبر ہے ورنہ ایمان معتبر نہیں ہے. اللہ تعالی امت مسلمہ کی حفاظت فرمائے اور ناکارا نظریات سے اللہ برے کو بھی اور اچھوں کو بھی محفوظ فرمائے اور پاک پیغمبر مقدس انسان عظیم ہستی کہ آداب احترام اور تقدس رب العالمین چار دانگ عالم میں عام فرمائے اور یہ جو وقتی غرور اور تکبر میں آ کر نشے تکبر میں آپ ایسے باہر ہوتے ہیں اللہ انہیں انسانیت نصیب کرے. اس عروج عارضی پر یہ تکبر یہ غرور دیکھ مر جاتی ہے چینٹی پر نکل آنے کے بعد. اللہ حفاظت الحمدللہ رب العالمین نستغفرک اللہم و نسالک السلام و العافیہ. لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ لہ الملک و لہ الحمد و علی کل شیء قدیر. خدایا مسلمانوں نے جس غیرت کا مظاہرہ کیا پنجاب کے علماء نے جس استقامت و استقلال کا مظاہرہ کیا اللہ پورے ملک اور پورے دنیا کے مسلمانوں کو اس کی قدردانی نصیب فرمائے. اور جس عظیم انسان نے ایک ایسے شخص سے ناموس رسالت کو چھڑایا ہے اور امت کی طرف سے ایک فرض کفایہ ادا کیا ہے اللہ اس کی رہائی کے اسباب پیدا فرما اور ان کے آل و اولاد اور ان کے اقربا اور اعزاء پر مہربانیوں کی بارش فرما. ناکارا ناصر بدعقیدہ اور بد باطن جو مختلف اوقات میں شر اور مفاسد پھیلاتے ہیں اللہ ان کو اول ہدایت دے سمجھ دے سلیقہ دے رہنمائی دے. اگر ایسا نہیں تو ان کانٹوں کو اللہ درمیان سے ہٹائے اور اسلامی ملک اور اسلامی فضائیں اللہ تعالی عام فرمائے. صلی اللہ علیہ وسلم.